बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हर मुसलमान अहले बैत रसूल से मोहब्बत रखता है। उसका ताल्लुक़ चाहे किसी भी फ़िरक़े से हो, वो अहले बैत रसूल से मोहब्बत को अपने ईमान का हिस्सा समझता है। कुदरती सी बात है, आपको जिससे भी मोहब्बत होगी, आपको उसके अजीज़ों से भी मोहब्बत होगी, आपको उसके प्यारों से भी मोहब्बत होगी। तो जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत होगी, उसे रसूलुल्लाह के ख़ानदान से, रसूलुल्लाह के प्यारों से, रसूलुल्लाह के अहले बैत से मोहब्बत होगी। तो हर मुसलमान खा उसका ताल्लुक़ किसी भी फ़िरक़े से हो, अहले बैत रसूल से ज़रूर मोहब्बत करता है। और अहले बैत रसूल से मोहब्बत दर हकीकत रसूलुल्लाह से मोहब्बत की एक निशानी और सबूत है। मोहब्बत के बाद फिर बात आ जाती है विलायत की। विलायत के मानी है अमली ज़िंदगी में किसी को अपना सरपरस्त मानना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ अहादीस में, मुख्तलिफ़ फ़रामीन में, मुख्तलिफ़ इरशादात में अपने बाद के लिए अपने अहले बैत को अहले ईमान का वली और सरपरस्त करार दिया। मन कुंत मौला फ़हादा अलीयुन मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसके अली मौला हैं, जिसका मैं सरपरस्त हूँ उसके अली सरपरस्त हैं, जिसका मैं हाकिम और रहनुमा हूँ उसके मौला अली हाकिम और रहनुमा हैं। तो विलायत मोहब्बत से एक कदम आगे की चीज़ होती है। मुमकिन है आपको किसी से मोहब्बत हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो आपका सरपरस्त भी हो। अहले बैत से मोहब्बत एक चीज़ है, और फिर एक और चीज़ है अहले बैत की विलायत। तो जो लोग अहले बैत की विलायत को ईमान का ऐसा समझते हैं, जो लोग इस बात पर फ़ख्र करते हैं कि अल्लाह ताला ने उन्हें विलायत अहले बैत की दौलत अता फरमाई है, उनकी रहनुमाई के लिए ख़ुद आइम्मा मासूमीन सलामुल्लाह अलैहिम अजमईन ने बहुत सारी कीमती हिदायत बयान फरमाई हैं। आज इसी सिलसिले में इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम का एक फ़रमान आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम आइम्मा अहले बैत में से 5वें इमाम हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पोते और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम का ये फ़रमान मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ किताब तुहफ़ुल उक़ूल से। इस किताब में आइम्मा अहले बैत के इरशादात, हर इमाम के इरशादात के अलग अलग अबवाब मौजूद है। तो इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम के जो इरशादात का बाब है, उसके अंदर ये फ़रमान मौजूद है। जाबिर बिन यज़ीद जुअफ़ी इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के ख़ास शागिर्दों और साथियों में से थे। तो ये फ़रमान इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने जनाब जाबिर बिन यज़ीद जुअफ़ी को जो नसीहतें की हैं उसके ज़ैल में है। तो इमाम अलैहिस्सलाम एक मेयार दे रहे हैं उन लोगों के लिए जो ये समझते हैं, जो ये दावा करते हैं कि हम अहले बैत की विलायत में हैं। तो अब जो शख्स समझता है कि वो अहले बैत की विलायत में है, उस पर लाजिम है कि इमाम अलैहिस्सलाम के इस फरमान की रोशनी में जायज़ा ले कि उसका दावा किस कदर हकीकत पसंदाना है। इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जनाब जाबिर बिन यज़ीद जुअफ़ी को कि वअलम बिअन्नका ला तकूनु लना वलियन। ऐ जाबिर, इस बात को अच्छी तरह से जान लो। आप जाबिर की जगह अपना नाम लगा लें, मैं जाबिर की जगह अपना नाम लगा लूँ। हम समझें कि इमाम अलैहिस्सलाम मुझसे कह रहे हैं, जनाब जाबिर बिन यज़ीद जुअफ़ी से नहीं कह रहे, मुझसे कह रहे हैं। हर बंदा ये समझे कि मुझसे कह रहे हैं। इमाम फरमा रहे हैं कि बिअन्नका ला तकूनु लना वलियन, तुम हमारी विलायत में दाखिल नहीं हो सकते हो, तुम हमारे वली नहीं हो सकते हो हत्ता, जब तक कि तुम्हारी ये हालत ना हो जाए, जब तक तुम्हारी ये कैफियत ना हो जाए। लव इज्तमा अलैका अहलु मिस्रिक, कि तुम्हारे शहर के सारे लोग जमा होकर तुम्हारे पास आ जाएं, तुम्हारे सामने खड़े हो जाएं। वक़ालू इन्नका रजुलन सौ, और कहें कि तुम बहुत बुरे आदमी हो। लम यहज़ुनका ज़ालिक, तो इससे तुम्हें ज़रा भी
دکھ نہ ہو، ذرا بھی ملال نہ ہو۔ اور اگر وہ سارے مل کر کہیں انک رجل صالح، کہ تم بہت نیک انسان ہو، بہت شریف انسان ہو، بہت اچھے انسان ہو، لم یسرک ذالک، اس سے تمہیں ذرا سی خوشی نہ ہو، ذرا سا سرور نہ ہو۔ عام طور پہ انسان کی کمزوری ہوتی ہے کہ 4 آدمی تعریف کر دیں نا کسی کی تو خوشی سے پھول جاتا ہے، غبارہ بن جاتا ہے، اور 4 آدمی کسی کی ذرا سی بد تعریفی کر دیں تو غبارے سے ساری ہوا نکل جاتی ہے، ڈپریس ہو جاتا ہے، افسردہ ہو جاتا ہے، دکھی ہو جاتا ہے، غمگین ہو جاتا ہے، رنجیدہ ہو جاتا ہے۔ امام علیہ السلام فرما رہے ہیں ایسے نہیں ہونا ہے۔ سارا شہر کہے تم بہت برے ہو، تمہیں ذرا بھی برا نہ لگے، سارا شہر کہے تم بہت اچھے ہو، بہت نیک ہو، بہت صالح ہو، بہت شریف ہو، تمہیں اس سے ذرا بھی خوشی نہ ہو، لوگوں کی باتوں کی تمہاری نظر میں کوئی اہمیت نہ ہو۔ اس لیے کہ جس بندے کو لوگوں کی باتیں اہم لگتی ہیں پھر وہ لوگوں کی باتوں کے ساتھ چل پڑتا ہے، پھر لوگوں کو خوش رکھنے کے لیے، لوگوں کی تعریف سننے کے لیے پھر وہ ایسے کام بھی کر دیتا ہے، ایسے رستے پہ بھی چل پڑتا ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول کا ناپسندیدہ ہوتا ہے، وہ گمراہی کے رستے پہ بھی چل پڑتا ہے، وہ بدعملی کے رستے پہ بھی چل پڑتا ہے۔ تو ایک مومن جو اہل بیت کی ولایت میں ہے، امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اسے ایسا ہونا چاہیے کہ لوگوں کی تعریف اور لوگوں کی مذمت اس کی نظر میں کوئی اہمیت نہ رکھتی ہو۔ ولیکن اعرض نفسک علی کتاب اللہ، لیکن تم اپنا جائزہ لیتے رہو اللہ کی کتاب کی روشنی میں، قرآن کی روشنی میں۔ فإن كنت سالکا سبیلا، اگر تم قرآن کے رستے پر چل رہے ہو، زاہدا فی تزہیدہ، جن چیزوں کو قرآن نے چھوڑنے کا حکم دیا ہے تم انہیں چھوڑے ہوئے ہو، ان سے دور رہتے ہو، ان سے اجتناب کرتے ہو، ان سے پرہیز کرتے ہو، راغباً فی ترغیبہ، ان چیزوں میں رغبت رکھتے ہو جن کی قرآن نے رغبت دلائی ہے، ان چیزوں میں دلچسپی رکھتے ہو جن سے دلچسپی رکھنے کا قرآن نے حکم دیا ہے، ان چیزوں کی طرف متوجہ رہتے ہو جن کی طرف قرآن نے توجہ کا حکم دیا ہے، خائفا من تخویفہ، اور ان چیزوں سے ڈرتے ہو، خائف رہتے ہو جن سے قرآن نے خائف رہنے کو کہا ہے، اللہ کی ناراضگی، گناہوں کے آثار، گناہوں کے نتائج، جہنم، آخرت کی سزا، یہ ساری چیزیں جن سے قرآن نے خوف دلایا ہے، ڈرایا ہے، تم ان سے خائف ہو۔ 3 چیزیں، تم قرآن کے رستے پہ چل رہے ہو، تم قرآن کی جن چیزوں کو چھوڑنے کا کہا ہے انہیں چھوڑے ہوئے ہو، جن چیزوں کی طرف رغبت کا کہا ہے ان میں تم رغبت رکھتے ہو، جن چیزوں سے قرآن نے ڈرایا ہے ان سے تم ڈرتے ہو، تو پھر کیا کرو؟ فاسبت، تو اس بات پر ثابت قدم رہو۔ وابشر، اور تمہیں بشارت ہو، فإنہ لا یضرک ما قیل فیک، اگر تمہاری یہ صورتحال ہو جائے کہ لوگوں کی تعریف اور مذمت تمہارے لیے بے معنی ہے اور تم قرآن کے رستے پہ چل رہے ہو، قرآن کے ساتھ تمہارا یہ تعلق ہو جو بیان ہوا ہے، تو پھر لوگوں کی باتیں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ وَإِن كُنْتَ مُبَايِنًا لِلْقُرْآنِ، لیکن اگر تمہارا رستہ قرآن کے رستے سے الگ ہے، فَمَا الَّذِي يَغُرُّكَ بِنَفْسِكَ، تو پھر تم کس بات پر خود فریبی میں مبتلا ہو۔ مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اہل بیت کی ولایت کا دعویٰ کرتا ہو اور عملی زندگی میں اس کا رستہ قرآن کے رستے سے الگ ہو، تو پھر اس کا یہ کہنا کہ میں اہل بیت کی ولایت رکھتا ہوں یہ خود فریبی ہے۔ امام علیہ السلام فرماتے ہیں اگر قرآن کے رستے پہ نہیں ہو اور ولایت اہل بیت کا دعویٰ کرتے ہو تو یہ خود فریبی ہے، اس خود فریبی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ہماری ولایت میں آنا چاہتے ہو، ہمارے موالی بننا چاہتے ہو، ہمارے زیر ولایت آنا چاہتے ہو، تو تمہیں اپنا کردار یہ بنانا پڑے گا، لوگوں کی باتوں کی کوئی اہمیت نہ ہو تمہاری نظر میں، اور تمہاری پیش نظر صرف اور صرف یہ ہو کہ تم اپنی زندگی کے تمام شعبوں میں اور اپنے ہر کام میں
تمہارا ہر قدم قرآنی تعلیمات اور قرآنی ہدایات کے مطابق اٹھ رہا ہے تو تم ہماری ولایت میں ہو، اور اگر قرآن سے تمہارا رستہ الگ ہے تو پھر تم ہماری ولایت میں نہیں ہو، اور اگر تم سمجھتے ہو کہ قرآن کے رستے سے ہٹ کر تم ہماری ولایت میں رہ سکتے ہو تو پھر یہ ایک خود فریبی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں امام محمد باقر علیہ السلام کے اس ارشاد کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآنی ہدایات اور قرآنی نصیحتوں کے مطابق اپنی زندگی ڈھال کر حقیقی معنوں میں اہل بیت کی ولایت میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔